حضرت فضیل بن نیاز وقت جو وڈو دھاڑے لو بدو پیغام دیو ان مان کے جن جے دل میں اللہ جو خوف نہیں حضرت فضیل بن نیاز وڈو دھاڑے لو وقت جو خطرناک وہ آیو دھاڑے انن جیلا ایکڑے گوٹھڑے میں پوتو تو مؤذن اذان دینو اللہ اکبر اللہ اکبر پانے ساتن کے جی بھی ہو ہانے نماز تے ملائندا سب گد تھیندا جی جو اللہ اکبر کرے شروع کرن پھر لٹ شروع کیو نماز میں بیٹھا ہوندا گلائندا ہی نا موبائل میں پیسہ کڈی دیندا سی مزے سان نہ ویڑ تھیندو نہ ہنگامو نہ فائرنگ جی ہاں یار یہ سٹھو عمل بڑن پانجی کی چک سوچی چورن دھاڑے لا پو مسجد جے پاسے میں بی رہو فضیل بن نیاز مؤذن اذان چئی پیش ماں مصلی تے آیو اللہ اکبر الحمدللہ رب العالمین یہ کرے قران پڑھ شروع کیں تو ساتھی فضیل جا اٹھیا ہلو ہانے پھر لٹ کیں اللہ دے گھر مسجد میں تو فضیل دھاڑے جو مکھ ہوئے ان ہتھیار کھڑی سدھو کرے تلوار کھڑی بھی جو جی خبردار نماز میں ہیں اللہ جے گھر میں آئے ہیں اللہ اسا کے بھی اکھیوں رنیو مسلمان آئے صبر کرو پوچھنے اللہ جے گھر جو حیا گئیں قرآن وارے جو ادب گئیں دنیا وارو وہ امام قرآن پڑھتے پڑھتے جنے ہن آیت پوتو جیو دنیا وارو وہ وقت اللہ جو نالو بدی کرے انسان بے قرار تھی کرے تڑپی پوندو یا آیت جنے پڑی آئی انہا آیت جو مفہوم آئے وہ وقت کریں دو اللہ جو ذکر بدی کرے اللہ جو گناہگار بانا روئی پوندو تڑپی پوندو جھکی پوندو تفضیل جے دل میں دھک لگیو رڑ کرے ہتھیار پھجا کرے چھرو پہنچا قالوا بلا جیو جالا وقت اچھی ہوئے آئے ہتھیار چھٹی ویا دل بدل جی ہوئی آئے اللہ جو فضیل دھاڑے دی ماں تو ماں گئو چوچے ماں تو ماں گئے دنیا رو قرآن جو حیاء گئی فضیل وقت جو ولی بن جیو وقت جو کلندر بن جیو اللہ رو بن جیو دنیا رو اج کچے میں قرآن پھرن پیا دیاں رات پھرن پیا امنا جے سینے سان قرآن مٹن مٹن جے سینے میں قرآن او سا جو نگڑو ہوا تھیو بھاویو پیویو کو مہین جلا تیار نہ آئے آیا کہو ان قرآن جو دکا تو پیو کھائے کریں بیڑن جا کریں جھنگلا دن جا اللہ اکبر کبیرہ کریں اس سمیں کریں سردیہ میں قرآن تڑپے تھو پیو کوئی ایک خوش ارادہ جن قرآن کے رولائیو جن قرآن کے درد جو ٹھوکروں کھارائیو یہ آباد کرے نتیدہ خوش کرے نتیدہ دنیا میں تباہ آخر پر جو تباہ تیوی دو جن قرآن کے درد جا دھکا کھارایا تھابا کھارایا ان یار کے امن نے بھیڑ ناسم لگے او دل یار قرآن رحمتا قرآن برگد آئے آیا کہو قدر کہو قرآن جو قرآن آر جو فرمیوانو نزل من القرآن ماما ہوا شفا ورامت والمومنی بشیو عزیز خدو مسلمان قرآن بدلائیو پانجے دلن کی کہو توبہ تو وہاں جا در کھلیل تھا یار موت تے کو بھروسو کو نہیں موت اچھے تا خبری نہ وہ ایڑو مہمان آجے کو گدھائے نہیں دعا تو پانجے لائے خط تیار کر سائیں پانجے لائے پانی گرم کر مٹن مٹن کھا موکلائے وٹ پانجے بچے میں کھا کو نہ گدھائیں دعایو مہمان ایڑو مہمان آجے ٹھک اچھی کندو آنا پتو ہی نہ پونے کہنجے لاش جا جنازہ ہی نہ تھا میں تھا دادو میں خیر پر ناتھن شاہ جا مانو بودھ میں روئن دے نکتا رات جے وقت میں بٹرے مہینہ کام پوچ رہے واپس پہ آچنی کوچتے سوار تھیا ابن دادن جا گھرڑا جسوں وطن ویوں
بکھن اوین میں ریا جے کے دیدا ہویا سے وٹھن وارا بن جیا پوچ گادی نوری آباد جے لاکے میں پوتیا بال دیوس اوے بوڈ متاثرین وچاردا ویا بھی سورن میں موٹیا بھی سڑی کوئلا تھی ویا انہاں جا جنازہ بھی کون سالم بچائیاں کیری تھی ویا مجا دوستو موت دے کو بھروسو کو نہیں اڑو بے بدائے تو مہمان آئے نہ ڈسن تو آتا جوان آئے نہ ڈسن تو آتا بار آئے نہ ڈسن تو آتا دہن آئے پندرہ آئے ہی بارن جو ہکڑو پالندڑ آئے وہ ڈسن تو تھو ایڑے وقت سائیں دو آپ پتو ہی نہ پوندو آپ ترے اللہ قرآن میں ملان گئو آپ بول قرآن چو سبحان اللہ فرمی بسم اللہ قرآن بدھو قرآن فرمیتا بارک اللہ جی بیت حلم ملکو وہو علا بخشن قدی حد مت ہے کرے جو بخشن قدی الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور جو سبحان چنگا عمل کیر کھو کرے آسیں عمل چنگا کندو سٹھا کندو تا اللہ قبر میں جنت دی دری کھولے دی دس پر جے کرے برا عمل کرے تو بے نمازی کی زانی شرابی ظالم کی کرے دری جہنم دی دری کھولے ملے دس کیا مطلب پیو لوڑے ناگ بلا مچھو بلا بچے چھنے دس قبر بھیڑ جو دیندو بے نمازی کے ظالم کے جو پاسیر پاسیر میں ہی ملی ویدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنگر آنگر میں ملائے ٹپائے ہی یہ مثال دیندو دس ہمانے پر میں ہی یہ جو زمین بھیڑ دیندو سے یہ پاسیر پاسیر میں ٹپی ملی ویدہ تب بشی